محمد صلى الله عليه رسول الكريم أما بعد قال الله تبارك وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم صدق الله العظيم قال النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين أو كما قال عليه الصلاة والسلام بات جو حق ہے سر بل میں کہیں گے راہیت بات جو حق ہے سر بل میں کہیں گے راہیت ہم نہ اپنوں کے طرفدار نہ بیگانوں کے حضرات اسلام اقدار کی حفاظت اور ناموش رسالت کا تحفظ ہر حلقہ ہے بغوش اسلام اور ہر کامے گو کا دینی و ایمانی فرض ہے دراصل اسلام کی نظام آیت میں پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کا مرتبہ مقام خالی کائنات کی ذات اللہ کے بعد سب سے عظیم اور سب سے بلند ہے یہ خصوصی احکام اور فرامین میں سے ایک نازم معاملہ وہ ہے جو آپ کی حیانت یا آپ کی شان میں گستاخی یا آپ کی روحانی اور جسمانی عزت سے متعلق ہے محترم سامعین بعض صحابہ اور خاص طور پر دیہات سے آنے والے اعرابی آج رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ رسالت میں آتے تو بہت زور زور سے باتیں کرتے اور اپنے والوں کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے آواز پر بلند کرتے جس سے آپ کو تکلیف ہوتی تو قرآن میں ارشاد باری ہوا بسم اللہ الرحمن الرحیم يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي جس کا ترجمہ ہے اے لوگو جو ایمان لائے ہو اپنی آواز نبی کے آواز سے بلند نہ کرو اور نہ نبی کے ساتھ اونچی آواز سے بات کیا کرو جس طرح محبت میں ایک دوسرے سے کرتے ہو کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہارا کیا کرو ایسا غلط ہو جائے اور تمہیں خبر بھی نہ ہو اس آیت میں آج اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں بلند آواز سے بات کرنے والا اس بنا پر روکا گیا ہے کہ تمہارے عمل کیا اب تمہیں برباد ہونے کا سبب ہوگا رکھتے ہیں جو اوروں کے لیے پیار کا جذبہ رکھتے ہیں جو اوروں کے لیے پیار کا جذبہ وہ لوگ کبھی ٹوٹ کے بکھرا نہیں کرتے حضرات یہ روشن احکامات اور واضح رہنمائی صرف اس لیے تاکہ ایک مسلمان کو ایسی تمام حرکتوں اور عمل سے دور رکھا جائے جس سے ذرا برابر بھی آج رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت اور بے ادبیتی ہو اور یہ جس طرح ایک مسلمان کا اس کا دینی و اسلامی فرض ہے کہ وہ ہر وقت اپنے عمل کا جائزہ لیتا رہے کہیں وہ دانستہ یا نہ دانستہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت کا مرتکب تو نہیں ہو رہا ہے یہ اسلام کہا ہے چینی کے مانی چمکدار چہرے پر کسی قسم کا کوئی داغ تو نہیں پڑ رہا ہے یا اگر ایسا ہے تو ایک مسلمان کو سر بکف اور کفن مردود ہونا چاہیے اور ناموس اسلام اور رسالت کے تحفظ کے لیے اپنا سب کچھ قربان کر دینا چاہیے اسلام کی ابتدائی تاریخ میں ہمیں سید الشہداء حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اہمیت و غیرت کا بے مثال واقعہ ملتا ہے کہ کس طرح انہوں نے اعانت رسول پر دشمن خدا ابو جہل کی خبر لی اور یہی واقعہ ان کی اسلام کی طرف پیش قدمی کا سبب بن گیا حضرت سعد بن معاذ نے ناموس رسالت سے خلاف کرنے والے ان منو قریظہ کے یہودیوں کے بارے میں نہایت سخت اور عبرتناک سزا کا فیصلہ صادر فرمایا یہ ہے دینی اہمیت اور اسے کہتے ہیں اسلامی غیرت حالانکہ جاہلیت میں اور اسلام میں بنو قریظہ حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قبیلہ اس کے حلیف اور دوست تھے لیکن انہوں نے اسلام اور دین کے نام ہر قسم کی دوستی کو قربان کر دیا حضرات پر آج کل یہ گندی سیاست اور گلوبلائزیشن پارٹی بندی یہ کسی حال میں نہیں چھٹی آپ کی جان و مال کے تحفظات ختم ہوتے ہو ناموس رسالت سے گرفتار کیا جا رہا ہو مساجد مقابر کے حرمت داؤ پر لگ رہی ہو لیکن یہ کافر جو منہ سے لگی ہوئی ہے چھوٹنے کا نام ہی نہیں لیتی اجل بھی کا پھٹے وہ شباب پیدا کر اجل بھی کا پھٹے وہ شباب پیدا کر جو ہو سکے تو خود ہی انقلاب پیدا کر وآخر دعوانا اس کے بعد خصوصی سلام کے